बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 2 जुलाई 2021 है और आज दिन है जुमअतुल मुबारक का। नाज़रीन, इस वीडियो के अंदर अफ़गानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, नई अपडेट्स, नई ख़बरें आपके सामने रखेंगे। अफ़गान तालिबान की काबुल हुकूमत के साथ है, काबुल फ़ौजों के साथ जो लड़ाई जारी है, किन किन इलाकों में लड़ाई जारी है, कौन से इलाके तालिबान के कंट्रोल में जा रहे हैं और कहां पर काबुल फ़ौजें कामयाबी हासिल करने का दावा कर रही हैं, यह आपको बताएंगे। और सबसे अहम, इस वीडियो के अंदर अमरीकी अफवाज के इनखला के हवाले से भी कुछ ताज़ा मालूमात आपको फराहम करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर लें, दोस्तों के साथ शेयर कर लें और अपनी राय कॉमेंट के ज़रिए से लाजमी दिया करें। और आप हमारे ट्विटर अकाउंट को अगर फॉलो नहीं कर रखा अभी तक आपने, तो उसे भी लाजमी फ़ॉलो कर लें। जी हाँ नाज़रीन, हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि गुज़श्ता 20 साल अफ़गानिस्तान की जंग के अंदर ये जो जून का महीना गुज़रा है, जून 2021 का महीना, ये काबुल हुकूमत के बकौल, काबुल मीडिया के बकौल, ये खूनी महीना साबित हुआ है। सबसे ज़्यादा लड़ाई और सबसे ज़्यादा जंग इसी जून के महीने में हुई है, यानी पिछले महीने में हुई है, जिसमें यकीनन अफ़गान तालिबान ने फतूहात समेटी हैं। अफ़गान तालिबान ने पिछले एक महीने के दौरान 50 से ज़ायद जो डिस्ट्रिक्ट थे, जो अज़ला थे, उन पर कब्ज़ा किया है। और अफ़गान तालिबान के सामने पिछले एक महीने के दौरान जो काबुल फ़ौजी हथियार डालकर सरेंडर हुए हैं, उनकी तादाद 5000 के करीब बनती है और दर्जनों सैकड़ों गिरफ़्तार हुए हैं, सैकड़ों ज़ख्मी हुए हैं और सैकड़ों, जिसे आप कह सकते हैं कि वो तालिबान के आने के बाद वहाँ से फ़रार हुए हैं। ये जो रिपोर्ट है, ये काबुल हुकूमत के मातहत चलने वाला ट्रू मीडिया नेटवर्क है, उसने भी नशर की है। इस रिपोर्ट के अंदर कहा गया है कि 6000 से ज़ायद तालिबान को काबुल फ़ौजों ने कत्ल किए है, मारा है। लेकिन अफ़गान तालिबान तरदीद करते हैं कि अगर 6000 लोगों को काबुल फ़ौज हम एक महीने में मार सकती है, तो इतने दिनों में तो फिर काबुल फ़ौज तालिबान को ख़त्म कर चुकी होती। लेकिन तालिबान तो फिर भी ख़त्म नहीं हुए, तालिबान तो फिर भी जीत रहे हैं। अगर इतनी बड़ी तादाद में काबुल फ़ौज तालिबान को मारती, तो फिर जो काबुल फ़ौजी हथियार डालकर सरेंडर होते हैं, जिनकी तस्वीर और वीडियोज़ दुनिया भर के अंदर सामने आ रही हैं, दुनिया देख रही है, तो वो फिर क्यों आ रही हैं? इसका मतलब ये है कि काबुल हुकूमत झूठ बोल रही है। साथ साथ इस रिपोर्ट के अंदर कहा गया है कि 3500 के करीब तालिबान को काबुल फ़ौजों ने ज़ख्मी भी किया है, लेकिन तालिबान इसकी भी तरदीद करते हैं। इसके अलावा 700 जो काबुल फ़ौजी हैं वो हलाक हुए हैं जून के महीने में और 1000 से ज़ायद काबुल फ़ौजी ज़ख्मी हुए हैं। ये ख़ुद तस्लीम किया है ट्रू मीडिया नेटवर्क ने, काबुल हुकूमत ने और काबुल फ़ौज ने। लेकिन अफ़गान तालिबान कहते हैं कि 700 फ़ौजियों की बजाय 2000 के करीब जो फ़ौजी हैं वो हलाक हुए हैं, या फिर वो गिरफ़्तार हुए हैं, या फिर वो ज़ख्मी हुए हैं। ये तादाद कम बताई जा रही है और इसमें सिविलियन को भी शामिल किया था काबुल हुकूमत ने। लेकिन जो सिविलियन हैं, जो अवाम हैं, उनको तालिबान ने नहीं मारा है, तालिबान ये दावा करते हैं। तो इसलिए नाज़रीन, ये जो जून का महीना गुजरा है काबुल हुकूमत के बकौल, ये बहुत खूनी महीना रहा है। लेकिन दर हकीकत तालिबान ने इस महीने में सबसे ज़्यादा कामयाबियाँ समेटी हैं और जुलाई का महीना जून से भी ज़्यादा ख़तरनाक काबुल हुकूमत के लिए होने जा रहा है, काबुल फ़ौजों के लिए होने जा रहा है। और तालिबान इस महीने के अंदर अफ़गानिस्तान के बाकी मानदा अज़ला पर, डिस्ट्रिक्ट पर, सूबों पर कब्ज़ा करने की कोशिश करेंगे, तालिबान के ज़राए ये बताते हैं। इसके अलावा नाज़रीन, जो अहम तरीन जो इस रिपोर्ट के अंदर बात कही गई है, वो है 120 अज़ला पर तालिबान का मुहासरा काबुल हुकूमत ने ख़त्म करवाया है। लेकिन ये भी गलत बात है कि 120 डिस्ट्रिक्ट का मुहासरा अगर तालिबान से काबुल हुकूमत ख़त्म करवाती, तो फिर 50 से ज़ायद जो डिस्ट्रिक्ट तालिबान की कंट्रोल में गए हैं, तो वो फिर क्यों गए हैं? जिसका मतलब ये है कि काबुल हुकूमत जो दावे करती है उसके दलाइल नहीं हैं, उसके शवाहिद नहीं हैं, जिसकी वजह से अमेरिका और नेटो भी इस पर मज़हक़ा ख़ेज़ी से करार देते हैं और इस पर हंसते हैं कि काबुल हुकूमत ये दावे कैसे करती है। तभी तो काबुल हुकूमत के साथ अमेरिका का जो एतमाद का ताल्लुक़ था वो भी कम होकर रह गया है। अब नाज़रीन, हम बात कर लेते हैं अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गान तालिबान की कुछ ताज़ा तरीन कार्रवाइयाँ हैं जो अफ़गान तालिबान ने गुज़श्ता तकरीबन 20 से 24 घंटों के दौरान की हैं। उनकी तफसील आपके सामने रखते हैं। सबसे बड़ी कार्रवाई अफ़गान तालिबान ने सूबा हेरात के अंदर की है। यहाँ का डिस्ट्रिक्ट गौरियान है, इसके मरकज़ी शहर को तालिबान ने फ़तह कर लिया है और अफ़गान तालिबान दावा कर रहे हैं कि यहाँ पर भारी रेंजर्स की गाड़ियाँ
ٹینک اور اسی طرح سے دیگر اسلحہ طالبان کو حاصل ہوئے ہے۔ تقریباً 50 کے قریب کابل فوجی ہتھیار ڈال کر سرنڈر ہوئے ہیں، جبکہ 20 سے زائد ہلاک کیے گئے ہیں یا زخمی کیے گئے ہیں۔ یہ صوبہ ہرات کے اندر کارروائی سامنے آئی ہے، جہاں پر گزشتہ 3 دنوں سے شدید لڑائی جاری ہے، کارروائیاں ہو رہی ہیں اور کابل حکومت کی فوجیں بھی لڑ رہی ہیں اور طالبان بھی یہاں پر بھرپور انداز سے کارروائیاں کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، افغان طالبان کی جانب سے جو ایک اور کارروائی کی تفصیل نشر کی گئی ہے وہ ہے صوبہ خوست کے اندر، جہاں پر 22 کابل فوجی ہتھیار ڈال کر سرنڈر ہوئے ہیں اور جہاں پر کابل حکومت کی متعدد چیک پوسٹیں طالبان کے قبضے میں گئی ہیں۔ یہ صوبہ خوست کے اندر کارروائی سامنے آئی ہے۔ اسی طرح سے افغان طالبان نے ایک اور کارروائی کا ذکر بھی کیا ہے کہ 2 دن سے صوبہ ہلمند کے اندر طالبان کا آپریشن جاری ہے۔ یہاں پر کئی چیک پوسٹیں طالبان خالی کروا کے قبضہ کر چکے ہیں۔ تازہ کارروائی میں 3 چیک پوسٹ بلکہ 13 چیک پوسٹیں طالبان نے فتح کی ہیں اور یہاں پر سینکڑوں کابل فوجی فرار ہوئے ہیں یا گرفتار ہوئے ہیں یا پھر ہتھیار ڈال کر سرنڈر ہوئے ہیں۔ یہ صوبہ ہلمند کے اندر کارروائی نشر کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ افغان طالبان کے جو ترجمان ہیں قاری یوسف احمدی، انہوں نے ایک اور کارروائی کا بھی ذکر کیا ہے جو صوبہ قندھار کے اندر سامنے آئی ہے۔ اس حوالے سے کہا گیا ہے کہ قندھار کا محاصرہ جاری ہے اور جو مختلف اضلاع پر کابل فوجوں کا کنٹرول ہے اسے چھڑوانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ اس دوران 30 کابل فوجی قیدی بنائے گئے ہیں اور کئی فرار بھی ہوئے ہیں۔ بھاری اسلحہ اور مال غنیمت بھی طالبان کو صوبہ قندھار سے حاصل ہوئے ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور کارروائی کا ذکر ہے کہ صوبہ روزگان ہے، یہاں کا ڈسٹرکٹ ہے دھراؤد، غالباً اس کا نام ہے، اس میں 16 کابل فوجی سرنڈر ہوئے ہیں۔ بھاری اسلحہ بھی طالبان کو حاصل ہوئے ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، ایک اور بڑی کارروائی کا ذکر ہے جو صوبہ بدخشاں کے اندر بغلان کے اندر سامنے آئی ہے، جہاں پر 45 سے زائد کابل فوجی ہلاک کر دیے گئے ہیں اور متعدد سرنڈر اور گرفتار بھی کیے گئے ہیں۔ افغان طالبان دعویٰ کرتے ہیں کہ جن علاقوں کے اندر کابل فوجی ہتھیار نہیں ڈالتے ہیں یا ہماری مخالفت میں لڑائی کر رہے ہیں یا وہ کابل حکومت کے ساتھ مل کر سازشیں کر رہے ہیں تو پھر وہ اپنا انجام جان لیں، یا وہ ہلاک کر دی جائیں گے یا وہ گرفتار ہوں گے یا پھر ان کے ساتھ کوئی اور سلوک ہوگا۔ اگر وہ خود خوشی سے ہتھیار ڈال دیں، سرنڈر ہو جائیں تو اپنے آپ کو محفوظ کر سکتے ہیں، اپنے گھر والوں کو محفوظ کر سکتے ہیں اور بچوں کو یتیم ہونے سے بچوا سکتے ہیں۔ اس لیے ناظرین کرام، یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ افغان طالبان کی فتوحات میں رفتہ رفتہ بتدریج اضافہ ہو رہا ہے اور افغان طالبان پورے افغانستان پر کنٹرول حاصل کرنے کی پوزیشن میں جا چکے ہیں۔ ناظرین کرام، ایک اور بڑی خبر سامنے آ رہی ہے جس کا ذکر کابل حکومت کے ماتحت چلنے والے میڈیا نے بھی کیا ہے۔ اس حوالے سے رپورٹ میں کہا جا رہا ہے کہ افغان طالبان کا سرحدی علاقوں میں جو قبضہ ہے اس کو بڑھتے ہوئے دیکھا جا رہا ہے۔ افغان طالبان تاجکستان کے ساتھ ملحقہ بارڈر پر پچھلے 3 ہفتوں سے قبضہ اور کنٹرول حاصل کیے ہوئے ہیں۔ ایران کے ساتھ ملحقہ بارڈر پر بھی طالبان کی گرفت مضبوط ہے، جبکہ ازبکستان کے ساتھ ملحقہ بارڈر پر بھی طالبان کی کارروائیاں بڑھتی جا رہی ہیں۔ ایسے میں کابل حکومت نے سینکڑوں اضافی فوجی دستوں کو ازبکستان سرحد پر لگا دیے ہے، روانہ کر دیے ہے تاکہ تجارت متاثر نہ ہو، طالبان کنٹرول حاصل نہ کریں۔ ناظرین کرام، رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ افغان طالبان نے جو تاجکستان کا بارڈر کنٹرول میں لیے ہے، تو جب سے طالبان کی گرفت ہوئی ہے تب سے لے کر اب تک افغان طالبان وہاں کا ریونیو اکٹھا کر رہے ہیں، وہاں کی جو کمائی ہے، آمدنی ہے، وہ طالبان کو جا رہی ہے۔ تو افغان طالبان دعویٰ کرتے ہیں کہ جو اضلاع ہیں، جو ڈسٹرکٹ ہیں، ان پر بھی فتح ہو رہی ہے اور جو بارڈر ایریاز ہیں وہاں پر بھی کنٹرول حاصل کر کے جو وہاں کی تجارت ہے، اسے جو ریونیو اکٹھا ہوتا ہے وہ طالبان کی اسلامی حکومت کو جائے گا، جس سے طالبان کی اسلامی حکومت جو حکومتی نظام ہے، حکومتی اقدامات ہے، وہ چلائیں گے اور رفتہ رفتہ عوام کی فلاح و بہبود پر بھی جو پیسہ ہے وہ خرچ کیا جائے گا۔ تو ان ساری تفاصیل سے، ان ساری چیزوں سے ان کا اندازہ لگا کر ہمیں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ افغان طالبان کی کابل حکومت کے خلاف کارروائیوں میں اضافہ بھی ہے اور طالبان کی گرفت بھی مضبوط ہے اور کابل فوجیں شکست بھی کھا رہی ہیں۔ اس کے مقابلے میں جو کابل فوجیں ہیں وہ اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے رپورٹس نشر کر رہی ہیں کہ اتنے طالبان مار دیے، اتنے طالبان زخمی کر دیے، لیکن ان کے ثبوت اور شواہد پیش نہیں کیے جا رہے ہیں۔ جہاں تک ناظرین کرام غیر ملکی فوجوں کے انخلاء کا تعلق ہے تو وہ بھی افغانستان سے جاری ہے۔ اس وقت ہمارے پاس رپورٹس ہیں کہ امریکہ اور نیٹو اور دیگر جو ممالک ہیں ان کی فوجیں افغانستان سے نکل چکی ہیں، لیکن بہرحال امریکہ کی اور نیٹو کی کچھ فوجیں برقرار ہیں جو طالبان کو ڈرانے کے لیے، دھمکانے کے لیے اور طالبان کو پریشرائز کرنے کے لیے رکھی گئی ہیں۔ لیکن طالبان نے کہا ہے کہ جب تک ایک بھی فوجی غیر ملکی افغانستان کے اندر موجود ہے تو یہ مکمل فوجی انخلاء نہیں سمجھا جائے گا
اور ہم امریکہ کو، نیٹو کو، جن کا بھی فوجی ہوگا ان کو ماریں گے اور ہماری لڑائی ہوگی، لہٰذا دوحہ ایگریمنٹ کو پورا کیا جائے۔ لیکن دوسری طرف سے افغان طالبان کے کیمپوں کے اندر جشن کا سما بھی ہے، کیونکہ امریکہ بگرام ایئر بیس خالی کر چکا ہے۔ امریکہ کے بقول وہ ساری فوجیں نکال چکے ہے سوائے 650 کے قریب فوجوں کے، لیکن بہرحال طالبان مکمل فوجی انخلا چاہتے ہیں اور جشن بھی منا رہے ہیں کہ اب ہماری حکومت 20 سال کے بعد بحال ہونے جا رہی ہے۔ اس ویڈیو کے حوالے سے ناظرین کرام آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ غلام نبی مدنی کو لازمی فالو کر لیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔